बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ईरान के हवाले से। सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान आयतुल्लाह अली ख़ामनेई साहब का एक बयान सामने आया है। आयतुल्लाह अली ख़ामनेई साहब का बयान इमाम ख़ुमैनी की इस बरसी के मौके पर सामने आया है। बहुत ही अहमियत का हामिल ये बयान है। और वैसे तो आयतुल्लाह साहब जब भी ऐसे बयानात देते हैं वो काफ़ी एक गैप आ जाता है और उस गैप में बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो अपने बयानात के अंदर कवर कर लेते हैं। इस बयान दिए जाने का ताल्लुक जहाँ रिलीजन से है, वहीं इसका ताल्लुक मौजूदा हालात से भी है। सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान, जैसा कि आप जानते हैं कि इज़ द सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान, उनके पास जो भी ताकत है, जो इख्तियारात हैं, वो फाइनल हैं। प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट अपनी अपनी कैपेसिटी के अंदर और अपने जो भी उनकी वज़ा करदा डोमेन्स हैं उसके अंदर काम करते हैं, लेकिन फ़ाइनल अथॉरिटी, फ़ाइनल सेइंग, फ़ाइनल रिकमेंडेशन और फ़ाइनल होल्ड सुप्रीम लीडर का होता है और लोग उन्हीं की बात को सुनते हैं, समेत जितनी भी लॉबी है। आयतुल्लाह अली ख़ामनेई साहब ने एक बयान दिया जो उन्होंने आज ही बरोज़ जुम्मा दिया। इस बयान में उनका ये कहना है कि कुछ ताकतें स्पेसिफाई करके उन्होंने अमेरिका का जिक्र किया। उन्होंने कहा है कि मुझे आज भी याद है जब किसी ने 2 माह, किसी ने 4 माह और किसी ने 6 माह का वक्त दिया था, किसी ने चंद सालों का भी जो है वो वक्त दिया था, और उसने कहा था कि इतने सालों के बाद ईरान सफ़ाए हस्ती से मिट जाएगा। मैं आज उन ताकतों से ये सवाल करता हूँ कि आपके पास अपनी उस स्टेटमेंट का, उस बयान का आज कोई जवाब है? यकीनन उनके पास इसका जवाब नहीं है। ईरान की एग्जिस्टेंस आज भी है और ईरान जो सोच रखा था उससे आज बहुत ही ज़्यादा मुस्तहकम और स्ट्रॉन्ग पोजीशन और स्ट्रॉन्ग फुटिंग पर है। इसकी मैं डिटेल में जाता हूँ, कुछ आपसे इसकी तफसील शेयर करते हैं, लेकिन थोड़ा सा बयान की मैं और आपको वजाहत करता चलूँ। आयतुल्लाह साहब का ये भी कहना है कि ईरान एक हकीकत है। ये भी उन्होंने फरमाया कि ईरान एक इस्लामी जमहूरिया है। इसका मकसद बिल्कुल क्लियर है और वो मकसद है कि उसने कभी भी जालिम के आगे नहीं झुकना, जालिम के आगे उसने डटे रहना है। इस बयान का अगर आप मुवाजना करें मौजूदा हालात से तो आपको बहुत सारी चीज़ें जिसके ऊपर क्लैरिटी होती दिखाई देगी, और आप माजी रखेंगे सामने तो आपको बिल्कुल क्लियर होता दिखाई देगा सारा मामला। आप ये बात जानते हैं, ये दुनिया के सामने एक हकीकत है कि जिस किस्म की पाबंदियाँ ईरान ने गुज़िश्ता कई दहाइयों में, स्पेशली आफ्टर 1979 यानी रेवोल्यूशन ऑफ इमाम ख़ुमैनी साहब बर्दाश्त की, वो दुनिया के शायद किसी ममालिक ने बर्दाश्त नहीं की। ईरान को एलिनिएट किया गया, ईरान को आइसोलेट किया गया, ईरान को मार्जिनलाइज किया गया, और इस सारे किए जाने के पीछे 2 बड़े अगराज़ व मकासद थे वेस्ट के, स्पेसिफ़िकली अमेरिका के। एक तो ये शुरू से एक रोना चलता आ रहा है कि ईरान जौहरी हथियार बना रहा है, और दूसरा ये था कि ईरान के अंदर जब से ये इनकलाब आया, ये शिद्दत पसंद लोग बन चुके हैं और इन्होंने दुनिया के ऊपर काबिज़ होना और गालिब आ जाने के हवाले से काम कर रहे हैं, और ये दहशतगर्दी भी दुनिया के अंदर करते हैं, चुनाचे इनका कला कमा होना चाहिए। अब ये वो रोनाल्ड रैगन हो या उनके बाद अमेरिका के आने वाले दीगर सदूर हों, उनकी पॉलिसी या उनकी प्रिंसिपल पॉलिसी कह लीजिए, वो एक रही है ईरान के हवाले से, और वो है सख्ती। जितनी आप सख्ती कर लें उतनी कम है। इस सारे मामले में उन्होंने सिर्फ ईरान के साथ सख्ती नहीं की, इन ममालिक ने, उन्होंने बाकी दुनिया के जहाँ जहाँ अमेरिका का होल्ड है, और आप जानते हैं कि अमेरिका का ही होल्ड है वैसे दुनिया के अंदर, उन ममालिक जो मुमकिन तौर पे ईरान के साथ ताल्लुकात बहाल रख सकते थे, ट्रेड कर सकते थे, कोई एग्रीमेंट्स कर सकते थे, किसी भी हवाले से काम कर सकते थे, ईरान ने उन ममालिक को भी तंबीह किया और उन्होंने कहा कि जी आप बंदे के बच्चे बन जाएं, अगर आप में से किसी मुल्क ने ईरान के साथ ताल्लुकात रखे तो हम उसकी ऐसी की तैसी कर देंगे। और ये उन्होंने पाकिस्तान के साथ भी किया। ऐसी कई मिसालें हैं। ईरान पाकिस्तान पाइपलाइन की मिसाल ले लीजिए, जिसका पार्ट पहले इंडिया भी था, यानी इंडिया, ईरान और पाकिस्तान ने गैस पाइपलाइन बिछानी थी। इंडिया ने बैकआउट कर दिया, अमेरिका ने उसको आंखें दिखाई, और अमेरिका ने जब पाकिस्तान को भी आंखें दिखाई तो पाकिस्तान भी बैकआउट कर गया। तो यानी कहने का मकसद ये है कि दुनिया के अंदर जितने भी ममालिक हैं जो मुमकिन तौर पर ईरान के साथ ट्रेड कर सकते थे, उनके ऊपर भी सख्ती की अमेरिका ने बिकॉज ऑफ ईरान। सो इन हालात में जब एक मुल्क और उस मुल्क के लोग ज़ाहिर हर गुजरते दिन के साथ उनकी तादाद भी बढ़ती चली जा रही है, आबादी में भी इजाफा हो रहा है, तो उसके लिए पैसा भी मज़ीद चाहिए, और वहाँ पर पैसे की ब्लॉकेड हो जाए तो वो मुल्क किस हालात में होगा, किस तरह गुजारा करेगा।
بہرحال جیسا کیسا تھا، ایران نے گزارا کیا اور ایران نے اپنی مدد آپ کے تحت اپنی بہت ساری چیزیں جس کے اندر افزائش اس نے کی، وہ تعلیم ہو اس کی، وہ آرمز سے ریلیٹڈ اس کا جتنا بھی آرسنل یا بیڑا ہے اس کے اندر ایڈوانسمنٹ ہو، وہ میزائلز ہوں، وہ ڈرون ہو، وہ جوہری ہتھیار ہوں، یا وہ عام کنونشنل طریقے ہوں، یا اب وہ سائبر سے ریلیٹڈ چیزیں ہوں، ایران نے اس کے اوپر گزشتہ سالوں میں بہت محنت کی ہے، اور اس کی محنت کے نتیجے میں آج رزلٹ اس کا یہ ہے کہ وسائل پیدا کرنا اور مسائل سے لڑنا، امریکہ یہ طے کر چکا ہے کہ اس نے ایران کو اب واپس جوہری ہتھیاروں کے معاہدے میں لے کے آنا ہے، یعنی وہ یہ طے کر چکا ہے کہ ایران کے اوپر جتنی بھی ہم نے پابندیاں لگائیں اس کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ نکل نہیں سکا۔ ایران نے اسرائیل کو ٹف ٹائم دے رکھا ہے، ایران نے امریکہ کو ٹف ٹائم دے رکھا ہے، ہم نے اس کے اوپر ہر قسم کی بلاکٹ لگائی، ہم نے اس کے اوپر ہر قسم کی رکاوٹ لگائی، لیکن دا کنٹری از دیئر، اور وہ بھرپور طریقے سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ لڑائیاں بھی لڑ رہا ہے، وہ یمن ہو، وہ سیریا ہو، وہاں پر وہ لڑائی لڑ رہا ہے اور اسرائیل کو ٹف ٹائم دے رہا ہے۔ اسرائیل کے لیے آج اتنی پریشانی ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ ایک قسم کی فرکشن کے اندر آ چکا ہے اور اعلان آ چکا ہے، وہ کہتا ہے جی امریکہ آپ جائیں بھاڑ میں، آپ ہمارے دوست ہوں گے بعد میں، لیکن پہلے ہمارا دشمن ہمیں اس کو تو مارنے دیں، اگر آپ ہمارے دشمن کو مارنے میں ہمارا ساتھ نہیں دے سکتے اور ہمارے دشمن کے ساتھ JCPOA معاہدے کر رہے ہیں، ویانا ٹاکس کر رہے ہیں اور واپس اس کو جوہری معاہدوں کے ہتھیار میں لا رہے ہیں، تو آپ ہمیں ڈاؤٹ ہے کہ آپ ہمارے دوست ہیں۔ بہرحال خیر، اس کے حوالے سے بھی ہماری تفصیلی ویڈیو موجود ہے، آپ اس کی ڈیٹیل میں جا سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں کہ سارا معاملہ ہے کیا۔ بٹ ٹو کٹ اٹ شارٹ، ایران نے بہت ساری ٹینشنز ہیں جو اس خطے میں دے رکھی ہیں، اور بہت سارے ممالک دنیا کے خصوصاً امریکہ اس بات کی حقیقت کو تسلیم کر چکے ہیں کہ ایران کے ساتھ دشمنی ہم مول نہیں لے سکتے، ہمیں ایران کے ساتھ چلنا ہوگا، اور یہ وہی پلاننگ اور پالیسی ہے جو ایران کے تھنک ٹینکس نے اور اسپیشلی جو سپریم لیڈرز ایران کے اندر ہیں یا جو رہے ہیں ان کی ڈرائیو کرتا ہے، اور اس بیان اور اس اسٹیٹمنٹ کے اندر اسی چیز کو ریمائنڈ کرایا گیا اور لوگوں کو بتایا گیا اور دنیا کو بتایا گیا کہ ایران ایک حقیقت تھی، ایران ایک حقیقت ہے، ایران نے ایک حقیقت رہنا ہے۔ لوگ آج بھی ہمیں وہ یاد ہے جو اس کے پیدائش ایران کی جب ہوئی تھی تب سے لے کے، یا جب یہ ریولوشن آیا تھا تب سے لے کے آنورڈ جتنا ہم ٹائم گزار چکے ہیں، اس کی حوالے سے بہت شکوک و شبہات کا ان کا خیال تھا، بہت شکوک و شبہات ان کو تھے، ان کا کہنا تھا کہ یہ چند مہینوں یا چند سالوں کا مہمان ہے ملک، لیکن آج وہ ایک لیونگ ریالٹی ہے۔ سو ایرانینس کو انہوں نے یہ میسیج دیا ہے، اپنے ملک کے لوگوں کو یہ میسیج دیا ہے کہ آپ متحد رہیں، آپ ایک ساتھ رہیں، آپ جڑے رہیں، آپ ڈٹے رہیں، آپ محنت کریں، آپ اپنے کام پر فوکس کریں، آپ پیسہ جنریٹ کرنے، وسائل جنریٹ کرنے کے اوپر کوشش کریں، آپ تعلیم یافتہ ہوں گے تو ہمیں یقیناً دنیا کے اور بہت سارے ممالک کی طرف نہیں دیکھنا پڑے گا، آپ اسٹیٹ آف دی آرٹ جو چیزیں ہیں، جو لیٹسٹ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ چیزیں، اگر آپ اس کے اوپر فوکس کریں گے، محنت کریں گے، تو یقیناً ہم موجودہ اس وقت جو رائج نظام ہے اس کے خلاف یا اس کے حوالے سے ایک اپنے آپ کو تیار کر سکیں گے۔ اگر آپ اپنے آپ کو ڈیولپمنٹ میں یعنی گروتھ کے اندر آگے لے کے جائیں گے تو ہم نہ کہ صرف اپنے لیے ایسے مواقع جنریٹ کریں گے، ہم دنیا کے لیے مواقع جنریٹ کریں گے کہ آپ آ سکیں۔ کسی بھی صورت آپ نے ظالم کے آگے نہیں جھکنا، آپ نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے ایٹ اینی کاسٹ۔ ماضی اس چیز کی ترجمانی کر رہا ہے کہ اس نے ہمیں آج فائدہ دیا، اور حال اس چیز کے اوپر ونڈیکیٹ کر رہا ہے، اس کے اوپر ایک ٹھپا لگا رہا ہے کہ اگر آپ غلط ہوتے تو آج امریکہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے جوہری ہتھیاروں کے اوپر ڈیلز کے اوپر بات نہ کر رہا ہوتا، دوستی کی جانب نہ بڑھنا چاہ رہا ہوتا، سعودی عرب کے ساتھ آپ کے تعلقات نہ ٹھیک کرنا چاہ رہا ہوتا، اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ لڑائی نہ لینا چاہ رہا ہوتا۔ سو آپ ٹھیک جا رہے ہیں اور آپ ٹھیک کر رہے ہیں اور آپ یوں ہی کرتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ یہ میسیج تھا جی جو آیت اللہ علی خامنائے صاحب نے اپنے لوگوں کو دیا، بڑا کلیئر تھا، بڑا ایویڈنٹ تھا، اور اس کے میسیج دیے جانے کے بعد یقیناً ایک جو آنے والے دنوں میں ایران کے اندر الیکشنز ہیں اس کا بھی اس کے اوپر اثر پڑے گا۔ ویسے تو ایران کے اندر جو الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، ایران کی پرنسپل پالیسی ہر اس ملک کی طرح سیم رہتی ہے جو وہ طے کر چکا ہوتا ہے کہ ہم نے اس کے اوپر چلنا ہے، لیکن چونکہ پرسنالٹیز آ جانے سے کچھ حد تک اثر پڑتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کون ہے جو پریزیڈنٹ کے اس منصب پر بیٹھے گا اور ایران کو آگے لے کر چلے گا اور کس طرح سے اس کو لے کر چلے گا۔ بہرحال ہم آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ رکھیں گے۔ دنیا کے اندر بڑا گیم چینجر، دنیا کے اندر بڑی تبدیلیاں، خصوصاً مشرق وسطیٰ کے اس وقت جو خبر کا ریجن ہے دیٹ از ایران، اینڈ دیٹ از گوئنگ ٹو بی ایران۔ امریکہ، اسرائیل سمیت جتنے P5 کنٹریز ہیں سب کا فوکس جو ہے اس وقت ایران ہے۔ آپ گوگل کیجئے تو آپ کو زیادہ تر خبریں ایران کی ہی نظر آئیں گی۔
عرب لیگ اور عرب کنٹریز اور خصوصاً سعودی عربیہ اس وقت پس پردہ ہے، معاملات اس جانب بھی آئیں گے لیکن ایران کو تگڑے کیے جانے کے بعد آئیں گے۔ ایک یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ جی ایران سے امریکہ اپنا ہاتھ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے وہ اٹھا لے گی، اور اس کو اٹھانا پڑے گا اور اس کو اسرائیل کے پریشر کی وجہ سے اٹھانا پڑے گا، اور یہ ممکنات بالکل ہو بھی سکتی ہیں، یہ بات درست ہو بھی سکتی ہے۔ وہ ہوگی کیسے، کب اور کیوں، اس کو بھی جاننے کی کوشش کریں گے، اس کو کھریدنے کی کوشش کریں گے، محرکات سامنے رکھیں گے۔ بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔